बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, किसी शायर ने कहा था ना कि एक वो जिन्हें तस्वीर बना आती है और एक हम के लिया अपने ही चेहरे को बिगाड़। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ आला सतही वफ़द के साथ तुर्की और वहाँ से वापस आ रहे हैं, लेकिन 2 दिन का दौरा उनका, वहाँ बहुत सारी अहम मुलाकातें हुई और बहुत सारे ऐसे चीज़ें सामने आई कि किस तरह 2 ब्रदर इस्लामी मुल्क जो हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखते रहे और दामे दरमे सुखने वो साथ चलना भी चाहते हैं। एक तरफ तो वो, और दूसरी जानब अगर हम अंदरूने मुल्क देखें तो आज रावलपिंडी में जो PTI का लॉन्ग मार्च था उसमें एक दफ़ा फिर आली मर्तबत किबला जनाब इमरान ख़ान ने वो जो कुछ दिन पहले कह रहे थे कि नहीं अब पिछली बातें हो गई हैं, कोई साजिश थी कि नहीं थी, मैं इक़्तिदार में आ गया तो अमेरिका से बड़े अच्छे ताल्लुकात पैदा करना चाहूँगा, बनाना चाहूँगा, कायम करना चाहूँगा, लेकिन आज फिर वो ऐसी गुफ्तगू कर गए इदारों के हवाले से। चाहते आखिर क्या है, इस पर दूसरे हिस्से में बात करेंगे। पहले हिस्से में हम ये बात कर लेते हैं कि तुर्की के साथ जो हमारे दरीना ताल्लुकात और इस वक्त जो पूरी दुनिया को मुआशी मसाइल लाहक हैं और मसाइल हैं, उनका हल कैसे मिलजुल के निकाला जा सकता है। माजी में भी हमने देखा जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी कि बड़ी कुर्बतें थीं और बड़े मंसूबे थे, फिर दरमियान में तातुल आया, सर्द महरी आई, सुस्त रवी आई, और फिर दोबारा से जनाब शहबाज शरीफ उसी तुर्की में है और तुर्की में थे और वहाँ बहुत सारी गुफ्तगू करके आए और वो सब चीज़ें देख के आए कि कैसे तुर्की एक तरक्की याफ्ता मुल्क बना है और किस तरह पाकिस्तान भी अपने मसाइल हल कर पाएगा। इसी पे बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर तज़ियाकार जनाब आगा इकरार हारून, सीनियर सहाफ़ी तज़ियाकार जनाब रिजवान रज़ी हमारे साथ स्काइप पे मौजूद हैं, और तुर्की से TRT तुर्किश रेडियो TV के और उर्दू के इंचार्ज हैं जो जनाब डॉक्टर फुरकान हमीद, वो भी हमारे साथ स्काइप पे मौजूद हैं। मैं डॉक्टर फुरकान साहब आपकी तरफ पहले आऊँगा। ये बताइएगा ये दौरा कितनी अहमियत का हामिल था और इसके क्या समरात हैं जो हम समेट सकेंगे, और कब तक कोई चीज़ें वाज़े तौर पे नज़र भी आएंगी कि पाकिस्तानी अवाम भी उस पर खुश हो सके, कोई मुस्कुराहट उनके चेहरों पे आ सके। आपने देखा होगा हमारे तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान और प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ दोनों के ताल्लुकात बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। इन ताल्लुकात का जो है शहबाज शरीफ साहब हमेशा जो है वो इस्तेमाल करते रहे हैं। जब ये पंजाब के वज़ीर आला थे उस वक्त भी इनके रजब तय्यिप जो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर भी थे और बाद में सदर बने, इनके साथ ताल्लुकात बड़े गहरे ताल्लुकात चले आ रहे थे। उस ताल्लुकात की वजह से दोनों आप देखा होगा जब भी रजब तय्यिप एर्दोगान खिताब करते हैं अपने शहबाज शरीफ को अपना भाई कहते हैं, भाई करके खिताब करते हैं कि आपस में मेरा ख्याल पाकिस्तान में जितने भी प्राइम मिनिस्टर वगैरह या जो भी वज़ीर आज़म वगैरह आ चुके हैं, सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए ताल्लुकात के लिहाज से तो इनके शहबाज शरीफ के साथ बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। ये ताल्लुकात जो हैं, चूँकि जब शहबाज शरीफ पंजाब के वज़ीर आला थे, आपने देखा होगा उस वक्त जो है वो हमेशा जो है तुर्की का दौरा किया करते, तुर्की का दौरा किया करते थे। तुर्की में पंजाब में जो कुछ हुआ था, इन्होंने तुर्की से इसका फ़ायदा उठाया। रजब तय्यिप एर्दोगान के साथ ताल्लुकात जो थे, उनके जो पंजाब इस्तांबुल के मेयर थे, सबके साथ मिलकर जो है पंजाब को एक तरह का लाहौर को जो है नया चेहरा जो बदला है, जो लाहौर जो पंजाब जो नया चेहरा बनकर आया वो एज ए जब ये पंजाब के वज़ीर आला थे उस वक्त थे। इस वक्त भी जो है आपने देखा होगा कि तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने वज़ीर आला और पंजाब के जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, इनको बड़ी अहमियत दी है। इनके दौरे को आपने देखा होगा स्पेशली तौर पर जो इनके पुल हैं, ब्रिज हैं, उनको सजाया गया, पाकिस्तान के फ्लैग से सजाया गया। पाकिस्तान की अवाम की हमेशा ये कदर करते हैं, तो इसलिए इस लिहाज से देखा जाए तो बड़ी अहमियत का हामिल है। और ख़ास तौर पर जो देखा जाए जो अपने ताल्लुकात हैं जो ट्रेड के लिहाज से, तिजारत के लिहाज से वो देखा जाए ये बड़ी अहमियत के हामिल है। और अपने प्राइम मिनिस्टर ने ये वाज़े तौर पे कहा ताल्लुकात हमारे सियासी लिहाज से बड़े गहरे ताल्लुकात हैं, लेकिन तिजारती लिहाज से हमारे ये ताल्लुकात जो है उस अक्कासी नहीं करते। ये ताल्लुकात उस लिहाज से अहमियत के हामिल नहीं जो होने चाहिए, जिसकी हम तवक्को करते हैं। ये तकरीबन $1 बिलियन के करीब तिजारती ताल्लुकात हैं जो हमें मज़ीद जो है इसको फ़रोग़ देना चाहिए। और तकरीबन इन्होंने अब रजब तय्यिप एर्दोगान के साथ मिलकर बैठ कर इन्होंने
जोड़ कर ये डिसीजन ली है कि ये जो है ये 3 साल के अंदर अंदर जो है इसको $5 बिलियन तक कर दिया जाएगा। अब देखते हैं कि ये शहबाज शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात मजीद उनके साथ साथ जो है फ़रोग पाते रहेंगे और मजीद आगे बढ़ते रहेंगे। एक मौका हमें मिला है, इस ताल्लुकात का फ़ायदा उठाना चाहिए और तुर्की के साथ जो कि बहुत दुनिया में अब तकरीबन 20वीं बड़ी इकोनॉमी है और उसका फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान को भी इसी तरह आगे लेकर चलना चाहिए। सही। जी डॉक्टर फुरकान साहब ये भी फरमाइएगा कि एक तरफ हम जब ये गुफ्तगू कर रहे हैं इस दौरे के बाद, लेकिन जब तुर्की में आप बैठे हुए और दीगर जो टर्किश हैं वो भी और तुर्किया वाले लोग भी और जो इंटरनेशनली दीगर ममालिक से जो ताल्लुक़ याफ्ता टर्की और तुर्किया के अंदर हैं, तो वो जब ये देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर लॉन्ग मार्च है, इल्ज़ाम है, इदारों की तज़हीक है, उस पे फिर आपके दिल पे और उनके सामने आप पे क्या गुजरती है? हाँ, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम काफ़ी अरसे से गैर सियासी इस्तेहकाम का शिकार है और तुर्की आपको पता होगा तुर्की और रजब तय्यिप एर्दोआन से पहले भी इसी तरह गुजर रहा था जिस तरह इस वक्त पाकिस्तान गुजर रहा है। तो रजब तय्यिप एर्दोआन साहब जानते हो, तुर्क लोग भी जानते हैं कि ये थोड़ा सा टाइम डेमोक्रेसी पाकिस्तान में आना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की आवाम को समझना होगा कि डेमोक्रेसी के लिए वो एक वाहिद जमात को इक़्तिदार में आना होगा ताकि जो मुख्तलिफ जमातें हैं वो ठीक अपना रोल अदा करें, लेकिन एक मुस्तहकम सियासी जमात जो है वो पाकिस्तान की तरक्की के लिए ज़्यादा अहम किरदार अदा कर सकती है। अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान में आइंदा जब भी इंतखाब होते हैं कौन सी जमात जो है बरसे इक़्तिदार आती है। हमारी तमन्ना यही है, तुर्की के लोगों की भी तमन्ना यही है कि पाकिस्तान में जो हुकूमत भी आए, एक मुस्तहकम हुकूमत, सियासी मुस्तहकम हुकूमत आनी चाहिए ताकि पाकिस्तान जो पीछे रह गया है तुर्की से, जो पहले बहुत एडवांस था, अब पीछे तुर्की से बहुत पीछे चला गया है और हम चाहते हैं कि तुर्की के साथ ही साथ इसके जो है तरक्की की राह पर गामजन हो, तुर्की के शाना पिशाना चले। तुर्क अवाम जो है पाकिस्तान को चाहते हैं कि आगे बढ़ता जाए, वो हमेशा पाकिस्तान के लिए नेक ख्वाहिशात रखते हैं और चाहते हैं कि पाकिस्तान और तुर्की हमेशा आगे बढ़ते रहें और दुनिया के लिए एक मिसाल तश्कील दें कि तरक्की के लिहाज से, क्योंकि आपने देखा होगा कि 60 की दहाई में पाकिस्तान दुनिया के गिने चुने 10 ममालिक में शामिल होता था, लेकिन बाद में सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से पाकिस्तान पीछे हट गया। अब यही हाल सूरत हाल ये है कि रजब तय्यिप एर्दोआन के दौर में तुर्की जो है वो दुनिया की 20वीं बड़ी इकोनॉमी बन चुका है, क्योंकि इससे पहले तुर्की गैर सियासी हालात की वजह से, गैर सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से रोज़ हुकूमतें चेंज होती रहती थी, उसकी वजह से कुछ काम नहीं कर पा रहा था। लेकिन रजब तय्यिप एर्दोआन जब से इक़्तिदार में आए हैं, इन्होंने 20 साल के अरसे में वो काम कर दिखाया कि तुर्की इस वक्त जो है दुनिया के लिए एक मॉडल तश्कील दे रहा है, पाकिस्तान के लिए भी मॉडल तश्कील दे रहा है और हमारी कोशिश यही होगी कि ताल्लुकात जो है बढ़ते जाए। पाकिस्तान को तुर्की से बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। सही, बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर फुरकान हमीद आपके वक्त देने का, थैंक यू मच। जी रिजवान रज़ी साहब, अब पहले आपकी तरफ जो मेरे पास हैं वो चूँकि मेज़बानों जैसे ही हैं, इसलिए आगा इकरार हारून साहब को मैं बाद में तंग करता हूँ। रज़ी साहब से पहले ज़रा तुर्की ना हो आएँ और इंटरनेशनली हमारा जो मकाम मर्तबा था उसको दोबारा से हासिल करने के लिए जो कोशिश हो रही है, पहले तो तबरकन उस पर बोले ना, फिर चलेंगे हम भी रावलपिंडी की आज उत्थे की होया है। रज़ी साहब। फैजी साहब देखिए, अगर हम तुर्की की बात करें तो हमें फिर खिलाफत मूवमेंट की तरफ जाना पड़ेगा और जब वहाँ पे उस्मानी खिलाफत का खात्मा होता है या किया जाता है और तुर्की को हिस्सों बखरों में और बाल्कानाइजेशन की जाती है तुर्की की, और पाकिस्तान के अपना बड़े सगीर के मुसलमान तड़प के उठते और हमने वो मुहिम चलाई। आज भी आप बुजुर्ग तुर्की लोगों, टर्किश लोगों से मिले, तुर्की के लोगों से, तो उनके पास हमारे साथ इजहार मोहब्बत का यही एक पैमाना होता है, यहाँ से वो शुरू होते हैं और उसके बाद फिर तुर्की के अंदर बहुत अरसे तक सियासी अदम इस्तेहकाम रहा और तुर्की को यूरोप का मर्द बेदार भी कहा गया। लेकिन हमारे वज़ीर आज़म साहब जो इस दौरे पे तुर्किया पहुंचे हुए थे, तुर्की, वो एक बेल्जियम कॉर्वेट का इफ्तिताह था। आपको याद हो कि वो जंगी बहरी जहाज जो है वो हमें तुर्की ने बना के दिया है, ये तीसरा जहाज है। अब 2 इस तरह के जहाज हम कराची में अपने शिप यार्ड में बनाएंगे ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत और ये एक बहुत बड़ा लीप फ्रॉग होगा आगे की तरफ। और हम वो पुराने जहाज जो हमने ब्रिटिश से यूज किए हुए लिए थे वो रिटायर कर देंगे बहरी जहाज अपने, और उनकी जगह जो नए जहाज आएंगे वो हमारा दोस्त भाई बरादर जो है वो तुर्की हमें देगा, ना सिर्फ जहाज देगा बल्कि टेक्नोलॉजी भी देगा। और ये तो अपनी जगह पे अहमियत हो गई। लेकिन तुर्की के साथ हमने कई कदम, एक और भी आपको मैं बताऊं कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं
جو اس وقت جو پی ایم ایل این جو لیڈنگ پارٹی ہے الائز کی، ان کے بڑے ذاتی تعلقات ہیں. یعنی کہ آپ دیکھیے کہ کلثوم ان کی وائف زندہ تھی جب یہ طیب اردوان صاحب کی صاحبزادی کی شادی ہوئی، تو وہ خاص طور پہ ان کو انوائٹ کیا گیا، انہوں نے بطور گواہ ان کے نکاح میں دستخط کیے تھے، مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے. تو بہت سارے ذاتی تعلقات بھی ہیں جو اس وقت ملک اور قوم کے کام آ رہے ہیں شہباز شریف صاحب کی فیملی کے. تو میں آپ کو لے جانا اس طرف چاہ رہا ہوں کہ پنجاب کے اندر اور لاہور کے اندر ترکی کی کمپنیوں نے بہت زیادہ کام کیا. یہ ہم جو لاہور میں ہم نے پہلی میٹرو بس بنائی تھی، اس کو چلانے والی ترکی رضی صاحب یہیں سے شروع کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ سینئر اینکر پرسن کامران شاہد ہیں ٹیلی فون پہ. السلام علیکم کامران بھائی. جی وعلیکم السلام جناب، بہت شکریہ. اچھا جی کامران شاہد صاحب، ترکی کا دورہ ایک طرف ہو رہا تھا، ادھر جو ہے وہ راولپنڈی میں تقریریں اور پھر سے وہی الزام کہ جی سازش تھی بیرونی. کچھ دن پہلے کہہ رہے تھے نہیں کوئی سازش نہیں تھی، آگے بڑھتے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں سارا کچھ؟ جناب بات یہ ہے کہ آج جو تھا نا، جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے ہم بھی اور عمران خان صاحب بھی، وہ آڈینس نہیں آتی تھی. اس میں آج سے امپریسو شو بھی نہیں تھا، پورے پاکستان سے لوگوں نے آنا تھا. لیکن آپ کے سامنے ہے کہ سچویشن ایسی تھی کہ عمران خان صاحب جو ہے، ویسے تو میری اسیسمنٹ یہ کہ پہلے بھی انہوں نے اسلام آباد نہیں جانا تھا، لیکن اب اس کراؤڈ کے ساتھ تو وہ اسلام آباد جا ہی نہیں سکتے تھے. تو اس کے بعد انہوں نے یہ فیس سیونگ، میرے نزدیک فیس سیونگ کے لیے کہا ہے کہ یہ اسمبلیوں سے باہر نکل کے آنے کا، کیونکہ وہ بھی لمبی ڈیٹ ڈال دی. انہوں نے مشاورت کریں گے اگر تو آپ نے اسمبلیوں سے باہر آنا ہے تو آپ سیدھا سیدھا کے پی کے سی ایم اور پنجاب کے سی ایم کو کہیں کہ وہ اسمبلی ڈیزالو کر دیں اور مسئلہ ختم ہو جائے. تو ابھی وہ انہوں نے آج کے جلسے سے فیس سیونگ لینے کے لیے سارا یہ معاملہ کیا ہے، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں ابھی مشاورت کا آغاز کریں گے، ابھی سب کچھ کریں گے اور اس کے بعد وہ جو کچھ کریں گے. تو میری تو یہ ناقص رائے ہے. نہیں کامران بھائی یہ آپ کی رائے ہے، لیکن جس طرح پچھلے دنوں بڑی مہم چلائی گئی، ادارے بھی نہیں بخشے گئے اور وہ دوڑانے تو گھوڑے تھے اور دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، لیکن تحفے بھی نہ چھوڑے ہم نے، کوئی ادارہ بھی نہ چھوڑا ہم نے. یہ ساری صورتحال کے بعد اب آپ سمجھتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب اور محمود خان صاحب جو ہیں وہ آسانی سے مان جائیں گے، ان کی پارلیمانی پارٹیاں بھی مان جائیں گی کہ چھڑ دیو حکومت سڑکوں پہ آ جاؤ؟ پرویز الہی صاحب کو بہت مشکل لگ رہا ہے، کیونکہ پرویز الہی صاحب نے جو آف دا ریکارڈ بھی ڈسکشن ہوئی ہے ان کی، ایون ابھی اس اعلان کے بعد بھی ایک جگہ ان کی ذرائع سے پتا چلا ہے کہ آف دا ریکارڈ ڈسکشن جو ہوئی ہے اس میں وہ بالکل انٹرسٹڈ نظر نہیں آ رہے پنجاب اسمبلی کو توڑنے میں. تو سب سے بڑا جو ٹف ٹرائل ہوگا عمران صاحب کا وہ وہاں، میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ نوبت ہی نہیں آنی. ابھی بھی آپ دیکھیں نا، آپ ڈیٹ دے دیتے آج کہ جی فلاں تاریخ کو آپ توڑ رہے ہیں، ساتھ کے پی کا سی ایم بیٹھا ہوا تھا، آپ فوراً توڑوا دیتے. دونوں کام نہیں ہوئے. جب آپ کہہ رہے ہیں اتنا گندا سسٹم ہے، کرمنل سسٹم ہے، اس سے باہر نکلنا چاہ رہے ہیں، اور یہ اس کے باوجود ہے کہ کرمنل سسٹم کا عمران صاحب حصہ رہے ہیں 4 سال. یہ اسمبلیاں جس کو وہ کرمنل کہہ رہے ہیں وہ انہی کے ایم ایل اے اور ایم پی اے سے بنی ہوئی ہیں، اور پنجاب میں اور کے پی میں ان کی بھی گورنمنٹ ہے جس کو وہ کرمنل کہہ رہے ہیں. تو مجھے نہیں پتا ہوں کہ کسی بات میں کوئی لاجک اس وقت نظر آ رہی ہے کہ نظر نہیں آ رہی، لیکن بہرحال انہوں نے فیس سیو کر لیا اپنا کہ وہ جو کہا تھا ہم دھرنا دیں گے اور وہ کہا تھا کہ آزادی ہوگی، حقیقی آزادی، نہ وہ آڈینس آئی نہ وہ لے سکتے تھے. تو اینڈ انہوں نے یہ کیا کہ چلو جی اب آپ اور کچھ جیسے لوگوں کو لگا دیں اس بات پہ کہ جی اب اہمیت ٹوٹیں گی. کچھ نہیں ہونا میرے بھائی، آپ بھی ادھر ہیں میں بھی ادھر ہوں. اگر یہ کچھ انہوں نے کرنا ہوتا بہت پہلے کر چکے ہوتے، وہ ماننے کو تیار نہیں ہے. میرا تو خیال ہے وہ سی ایم کے پی جو ہے وہ بھی ان کو کہے گا جناب سوچ لیں، ہم باہر ہو جائیں گے بالکل ہی پاور اسٹرکچر سے. ان کے جو ایم ایل اے ہیں وہ بھی پچھتا رہے ہیں کہ جب کیوں نہیں اسمبلیوں میں بیٹھے گا، ہم ارریلیونٹ ہو رہے ہیں. اور آپ یقین کریں جتنی ایکسرسائز ہو رہی ہے نا سڑکوں پہ جو پھر رہے ہیں، یہ اس لیے پھر رہے ہیں کہ اسمبلیوں سے انہوں نے کیا ہے بائیکاٹ. اب ریلیونٹ رہنے کے لیے ان کو جو ہے وہ نیوز کے اندر رہنے کے لیے، ریلیونٹ رہنے کے لیے پولیٹیکلی یہ دھرنے چرنے اور یہ جلسے کرنے پڑتے ہیں. تو یہ اتنا بڑا ڈیلیما ہے جس کا کوئی وجود سمجھ نہیں آ رہا ان کو کہ کرنا کیا. بند گلی میں لے گئے ہیں تحریک انصاف. ویسے وہ آج خود بھی کہہ رہے تھے کہ میں ایک ایس ایچ او نہیں بدلوا سکتا، لیکن دوسری طرف جناب صدر مملکت کو لاہور بلانا اور پھر آرمی چیف کی تقرر کا سہرا بھی اپنے سر باندھنا، یہ کیا ہے؟ سر مسئلہ یہ ہے کہ پنجاب میں 3.5 سالوں کی گورنمنٹ تھی، پنجاب میں اس وقت ان کا سی ایم ہے. اگر وہ ایک ایف آئی آر بھی نہیں کٹوا سکے تو سب سے بڑی جو یہ ناکامی ہے یہ عمران صاحب کی ناکامی ہے. وہ پولیس ریفارم نہیں کر سکے. وہ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی میں بڑے بندے کا خوف بھی توڑ سکا، میں قانون کی حکمرانی کو ساری چارج شیٹ اپنے خلاف دے رہے ہیں. یہ اور بات ہے کہ ڈال دوسروں پہ رہے لیکن وہ ان کے خلاف چارج شیٹ ہے بائی آل مینس. تو سیاست کی کنٹرڈکشنز ہے، لیکن اب یہ بات بھی مانی پڑے گی کہ ان
कंट्रडिक्शन के साथ भी उनके मानने वालों ने उनको कबूल किया हुआ है, तो उस पॉपुलैरिटी के जोम में वो है। लेकिन आज का जलसा जो था ना, जो जलसा नहीं था, लॉन्ग मार्च होना था और पूरे पाकिस्तान से लोगों ने आना था, वो मेरे नज़दीक बिल्कुल इम्प्रेसिव है। बहुत शुक्रिया आपसे इस वादे के साथ कि तफसीली गपशप होगी हमारी आगे, मैं भी फिर कुर्सी पे इस तरह करके बैठ के आपसे बात किया करूँगा। रज़ी साहब आप क्या फरमा रहे थे? जी, मैं वहीं से ही सिलसिला जोड़ता हूँ जहाँ से उसमें वक्फा आ गया था। और मैं ये अर्ज कर रहा था कि पंजाब के अंदर 2 कंपनियां काम करती थी। एक तो हमारी मेट्रो बस को ऑपरेट कर रही थी और दूसरी जो थी वो यहाँ से गार्बेज, ये म्युनिसिपल सॉलिड वेस्ट इकट्ठा किया करती थी। जैसे ही जनाब इमरान अहमद खान न्याजी साहब की हुकूमत आई तो उन कंपनियों के साथ जो था वो मुख्तलिफ हीले बहानों से ह्यूमिलिएशन का सलूक किया गया या करना शुरू कर दिया गया। उनकी अदायगियां रोक ली गई, उनके कट्स लगाना शुरू कर दिए, क्वालिटी कट्स लगाना शुरू कर दिए। फाइनली उन्होंने इनके इक़्तिदार में आने के बाद कहा कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हुए 1.5 साल हो गया हुआ है, तो आप हमें इजाजत दे दीजिए, क्योंकि पिछली गवर्नमेंट ने कहा था कि अगली गवर्नमेंट आगे कॉन्ट्रैक्ट कर लेगी, आप हमारे साथ उन्हीं टर्म्स एंड कंडीशन पे कंटिन्यू कर लीजिए। फैज साहब, इन्होंने उनसे 2 साल काम भी करवाया, उनको कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं दिया और कहा कि हम काम खुद करेंगे, खुद भी नहीं कर पाए। और फिर इनकी आपस में कूड़े की तकसीम पे पीटीआई के मिनिस्टर की आपस में लड़ाइयां हुई कि ये टाउन तेरा है, ये टाउन मेरा है, तो मेरा कूड़ा क्यों उठा के बेचते थे। आप अंदाजा फरमाइए कि कूड़े ते लड़ पे, कूड़े ते वैसे और कोई मखलूक लड़ दी है, लेकिन चलो कूड़े ते लड़ पे। लेकिन अगली बात सुनिए कि जब बीआरटी चलाने का मौका आया तो फिर उसी टर्किश कंपनी को जिसको लाहौर मेट्रो बस के प्रोजेक्ट में से निकाला था, उसे कहने लगे कि आप वो बीआरटी चला दें। टर्किश कंपनियों ने मना कर दिया। इमरान अहमद खान न्याजी साहब के पूरे दौर के ऊपर अंदर मैं आपको पूरी अथॉरिटी के साथ ये बता रहा हूँ, क्योंकि मेरी उनके हुकाम से बड़ी करीबी बातचीत रही, उन्होंने किसी एक प्रोजेक्ट के लिए बिड नहीं किया। और ये बड़ी बात होती, बड़ी बेशर्मी की बात होती है, बड़ी बेइज्जती की बात होती है कि आप इंटरनेशनली किसी प्रोजेक्ट के लिए ऑफर करें कि जनाब हमारा ये प्रोजेक्ट आप आगे चला दें या लगा दें, और दुनिया की कोई कंपनी ना आए, आपके ब्रदर इस्लामी मुल्क तुर्की की भी कोई कंपनी ना आए। लेकिन बहरहाल ये बात रिकॉर्ड पे नहीं आ सकी। मैंने कहा कि आज मैं आपसे अर्ज कर दूं, तुर्की की कंपनियां पाकिस्तान में मौजूद थी, लेकिन पाकिस्तान में आने वाले प्रोजेक्ट के लिए वो बिड नहीं करती थी अंडर प्रोटेस्ट कि जनाब इमरान अहमद खान न्याजी साहब की हुकूमत में हमने बिड नहीं करना। सही। आगा इकरार हारून साहब, ज़रा तुर्की का फटाफट करके तो वापस आ जाए ना हम अपने इलाके में। देखिए, बात यह है कि रिजवान अजीज़ साहब ने बहुत डिटेल बात कर रही, लेकिन एक चीज़ वो भूल गए। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे बताएं कि ना सिर्फ तुर्की की जो वो कंपनी थी जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की थी, उसके साथ जो डिटेल बता दी है रिजवान भाई ने वो बिल्कुल ठीक बताई हैं, लेकिन एक आखिरी सीन मेरे ख्याल में वो शायद शर्मा के उन्होंने नहीं बताया कि जिस तरह उस कंपनी के जो एम्प्लॉइज़ थे उनको रगेदा गया और उनको मीडिया के सामने पेश किया गया। रात 1 बजे उनको उनके दफातर से निकाल कर उनकी कमीज़ें उतरवा के तस्वीरें बनवाई गई कि जैसे वो गुंडे हैं या कोई पुलिस ने कोई चोर पकड़नी है। वो इतना ज़्यादा एम्बैरेसिंग था कि मैं ऐसे पाकिस्तानी, मैं ऑनेस्टली बताऊं कि मैं अपने आप शर्म महसूस कर रहा था। मैं उन दिनों में बाकू में था, जो कि आपको पता है अज़रबैजान तुर्की का बहुत करीबी, वो आप समझिए कि वो दोनों एक भाई हैं सगे। वहाँ पे मुझे उनके जर्नलिस्टों ने पूछा कि व्हाट हैपेंड इन लाहौर विद द तुर्किश फर्म बराक। मेरे पास कोई अल्फाज नहीं थे बताने के लिए। तो जो कुछ बिल्कुल ये रिजवान भाई ने ठीक कहा है कि तुर्की क्या कोई भी जो डिसेंट तुर्किया की जो छोड़े कोई भी कोई डिसेंट और मुल्क जो अपना यानी कि कोई कंपनी थी वो पाकिस्तान आने को तैयार नहीं थे। लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, बेइज्जती करवाना नहीं चाहते हैं और हरासा नहीं होना चाहते। आपने अभी जिस तरह बात की कि अज़रबैजान के सदर ने जिस तरह आज ये चीज़ सामने आई है कि उन्होंने पाकिस्तानी चावल की दरामद पर वहाँ 5 साल के लिए टैक्स छूट देने का फैसला किया है। और उन्होंने कहा हमें पाकिस्तान से मिल रहे हैं तो हमें किसी और तरफ जाने की जरूरत नहीं है। आप जब भी जाएंगे बाकू, आपको सारा जो चावल है वो पाकिस्तानी मिलेगा। और ये बड़ी एक प्रॉब्लम हो रही थी, ये जो टैक्सेशन का जो उन्होंने 5 साल के लिए उन्होंने अपना इस पे यानी कि ड्यूटीज फ्री की हैं। वो प्रॉब्लम ये हो रही थी कि पाकिस्तानी चावल होता था, लेकिन दुबई में बैठी हुई कंपनियां वहाँ पे
جو ہے وہ امپورٹ کر رہی تھی کیونکہ اس پہ اس وقت ڈیوٹی دبئی کے ساتھ نہیں تھی. تو انہوں نے کہا کہ جب یہ فائدہ بلا وجہ دبئی میں بیٹھی کمپنی کر رہی ہیں تو پاکستان کو فائدہ خود کیوں نہ پہنچے. تو بات تو یہ ہے کہ آپ نے کس ملک کے ساتھ تعلقات اچھے رکھے, چاہے وہ ترکی ہو, چاہے وہ آپ سینٹرل ایشیا کے ساتھ آپ تعلقات بالکل ختم کر لیے, باقی ڈیٹیل ای یو وغیرہ تو وہ ساری آپ کے سامنے. لیکن آخر میں صرف یہ بات کہوں گا کہ میرا ذاتی خیال یہ ہے. آغا صاحب ایک بریک لیں, ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارا رہبر سب سے بہتر, ٹھنڈے کو ٹھنڈا اور گرم کو رکھے گرم. فرام دا ہاؤس آف ایگل اسٹار اینڈ رہبر. ہمارا رہبر سب سے بہتر. فرام دا ہاؤس آف ایگل اسٹار اینڈ رہبر. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں چوتھا ستون, میں ہوں جواد فیضی. بریک سے پہلے یہ بات ہوئی کہ ترکی کے ساتھ ترکیہ جسے کہا جاتا ہے, ترکیہ جسے کہا جاتا ہے, ابھی وہ اکھا ممبئی بھی منہ پہ نہیں چڑھا نا, تو وہ ساری چیزیں ہیں. لیکن اس ملک کے ساتھ دیرینہ تعلقات, اور ہمیشہ پاکستان اور ترکیہ کے لوگوں کے دل بھی ایک ساتھ دھڑکتے ہیں. ہم نے یہاں پہ بھی دیکھا اسٹوڈنٹس ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس بہت بڑی تعداد میں ترکیہ کے اندر موجود ہیں. لیکن یہ جو پچھلی حکومت تھی اس نے جو جس طرح بٹا بٹھایا تعلقات کا دیگر ممالک کے ساتھ ساتھ ترکیہ کے ساتھ بھی, وہ بھی ہم نے بات کی. اور پھر یہ بات بھی کر رہے ہیں کہ آج راول پنڈی کے اندر عالی مرتبت قبلہ عمران خان صاحب بڑے غصے میں بھی تھے, اور بڑی ان کی تصویریں چلی, بڑے غور سے وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ بندے کتنے رہ گئے نے. اور پھر انہوں نے شاید اسی غصے میں ہی کہ لانگ مارچ وہ اس طرح سے کامیاب نہیں رہا تو بدلہ بھی اسمبلیوں سے ہی نہ لے لیا جائے, اسی پہ بات کریں گے. کامران شاہد صاحب بریک سے پہلے یہ کہہ رہے تھے, اور وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ سارا غصہ انہوں نے یہ نکالا ہے, اگر آپ نے استعفے دینے ہی تھے تو جناب محمود خان وزیر اعلیٰ کے پی وہ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, ان سے اناؤنس کروا دیتے. لیکن پائے نا لے مشورہ ہونا ہے. اب مشورہ ہوگا تو اس میں ہماری اطلاع یہ ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں نا ہم تو ابھی عوام میں نہیں جا سکتے, سانو مزے لہن دیو. آغا اقرار ہارون صاحب, یہ اندرونی طور پہ کتنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں اس میں دو باتیں ہیں. یعنی کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ آج عمران خان کا یہ کہنا کہ ہم اسمبلیوں سے استعفے دیتے ہیں, تو یہ تو ثابت ہو گیا کہ اسے خود پتہ چل گیا ہے کہ جلاؤ گھیراؤ اور جتھے کی سیاست تو ناکام ہو گئی. تو جو اب یہ ایک بیسکلی نا ایک ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو ایک سیاسی اناؤنسمنٹ ہے نا, فیصلہ تو نہیں ہوا, اناؤنسمنٹ ہوئی لیکن سیاسی تو ہوئی ہے نا. نہیں اعلان نہیں ہوا, یہ کہا گیا مشورہ شروع کروں گا. وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ایک سیاسی بیان ہے نا, میں یہ کہہ رہا ہوں اناؤنسمنٹ تو نہیں, یہ بیان ہے نا, سیاسی ہے. میننگ بائی کہ اب اسے سمجھ آ گئی کہ جتھوں سے ریاست کو ہراساں نہیں کیا جا سکتا ہے. اب رہی بات اندرونی کہانی کی آپ نے کہی, دیکھیں یہ کون سا سرپرائز ہے میرے لیے, کوئی سرپرائز نہیں ہے. یہ تو بہت پہلے سے ہم یہ کہتے آ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کو اس پورے سسٹم پہ یقین نہیں ہے تو وہ سینٹ سے بھی استعفے دے. سینٹ کیوں بھول جاتے ہیں آپ؟ ہاں سسٹم تو پورے ملک کا وہی ہے نا. سینٹ سے بھی استعفے دے, میں اس کے بعد دے نا اپنا اس سے کے پی کے سے دے, پھر بعد میں پنجاب والوں سے مانگے, کیونکہ پنجاب میں اس کی اکثریت نہیں ہے. تو پھر پنجاب سے بھی استعفے لے, جی بی سے بھی, آزاد جی بی سے بھی لے. آزاد کشمیر تو الیکشن میں خیال میں اب بالکل ہی آئے ہوئے ہیں, وہ تو اگر استعفے دے بھی تو فرق نہیں پڑتا ہے. کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ کہنا کہ جی ہم نے یہ ہمارے پاس آپشن ہے, تو آپشن تو یہ آپ کو بہت پہلے سے, مجھے تو تب بھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ نیشنل اسمبلی میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. کے پی کے سے آپ نے ہیلی کاپٹر لینا ہوتا ہے, پیسے لینے ہوتے ہیں, خرچہ لینا ہوتا ہے, وہ بھی آپ نے رکھا ہوا ہے. پنجاب کی آپ نے پولیس استعمال کرنی ہوتی ہے, وہ بھی آپ نے رکھا ہوا ہے. تو پہلے دے نا اس پہ استعفے, اور سینٹ نہ بھولیے گا, ٹھیک ہے نا. تو پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے آگے کیا فرق کیا پڑتا ہے, مجھے بتائیے. چلیں وہ ایوان بالا سے ہم اپنے بھائی اعلیٰ کی طرف چلتے ہیں. رضی صاحب یہ جو یہ کہہ رہے ہیں یہ کیا ہے,
اور آج آپ نے بھی تقریر سنی ہے بغور آپ نے پھر سنی ہے انہیں ٹائم لا دیتا تو کیا نکلا اس میں سے؟ دیکھیے عمران خان صاحب کی خوش قسمتی ہے کہ آج آغا صاحب میں اور آپ جو ہیں وہ سکرین پہ بیٹھے ہوئے اور ظاہر ہے سکرین کے تقاضے ہیں، ہم بہت ساری باتیں نہیں کر سکتے اور پی ٹی وی پہ تو بالکل بھی نہیں کر سکتے، لیکن اگر اس سکرین پہ نہ ہوتے تو پھر ہم کیا کرتے؟ دیکھیے میری بات سنیے، میں ایک ہلکا پھلکا فکرہ بہرحال ضرور کہوں گا، وہ یہ ہے کہ آج عمران صاحب کی جو احتجاجی انہوں نے ایک تحریک شروع کی تھی، آج اس کا 40واں تھا۔ اگر آپ دن غور کر لیجئے گا، انہوں نے بیسیکلی آج کچھ نہ کچھ لوگوں کو بتانا تھا، انہوں نے ایک ہائپ کریٹ کی، وہ ایک کنٹینر لے کے چلے، پہلے وہ کنٹینر لاہور شہر میں 2 دن بھٹکتا رہا ادھر ادھر، پھر وہ نکلا، پھر مرید کے پہنچا، پھر وہ جناب راستے میں اس نے ایک جرنلسٹ نعیم صدف کا سر کچلا، پھر وہ گجرانوالے میں داخل ہو گیا، وہاں پہ ایک جو تھا وہ ٹرک کے اوپر سے گر کے بندہ اس کنٹینر کے نیچے کچلا گیا، پھر 2 بھائی آ رہے تھے ان کو اس نے کچلا، پھر آگے آئے تو آگے پھر ایک فائرنگ ہو گئی، اس کے نتیجے میں وہ ایک اور نوجوان جو تھا وہ اپنی جان سے چلا گیا، تو بڑا خونی قسم کا یہ مارچ تھا جو اپنوں کو ہی کھاتا گیا۔ خیر وہ وزیر آباد میں جناب عمران خان صاحب جو تھے ان کو کوئی فائرنگ ہو گئی، کچھ چھرے لگ گئے، وہ واپس چلے گئے، اور یوں یہ اکیلا ہی جھومتا جھامتا کٹے ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی زیر قیادت جو ہے وہ پنڈی اسلام آباد پہنچ گیا۔ پنڈی پہنچا، اسلام آباد سے تو ڈر لگتا ہے، صاحب ہوتے دانا ثناء اللہ بیٹھے ہوئے نے، وہ وہاں پہ پہنچ گیا۔ اب عمران خان صاحب نے جو اتنا کشت اٹھایا، اتنا اپنے لوگوں کو لوگوں سے لوگ منگوائے، ان کے لوگ جو بسوں میں بھر بھر کے لوگ لا رہے تھے، وہ 1500 روپے دن دیہڑی لیتے ہیں بیچارے، وہ بھی تو اپنی دیہڑی پان کے آتے ہیں نا جی، پھر ان کو کھانا شانا بھی کھلانا ہوتا ہے، اس کے اوپر ایک بس لانے کے اوپر 4 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے، جو ان کے لوگوں نے خرچہ کیا، ان کو اب انہوں نے کوئی تو جھنجھنا دینا تھا نا، کوئی تو ان کو جسٹیفیکیشن دینی تھی کہ یہ جو میں نے تمہارا ناک رگڑا ہے یا تمہارا رگڑا نکلوایا ہے وہ میں نے یہ کیا۔ دیکھیے آغا صاحب نے جب یہ اس بات پہ کہہ دیا تو اس کے بعد میرا تو کہنا بنتا نہیں، میں صرف ان کی بات دہرانے لگا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ جناب ہم جو ہیں وہ سوچیں گے اس کے بارے میں، اسمبلیوں سے نکلنے کے بارے میں سوچیں گے۔ بھائی جو کام کرنا ہے وہ کر گزریے، سوچنے کی کیا بات ہے۔ اپنی طرف سے انہوں نے سرپرائز دینے کی کوشش کی اپنے ناقدین کو، اپنے مخالفین کو۔ کیوں سرپرائز دینے کی کوشش کی؟ جب وہ لاہور سے نکلے تھے یہ لے کے احتجاج، اسمبلیوں سے استعفیٰ ان کے ٹارگٹ میں شامل ہی نہیں تھا۔ وہاں پہ تو یہ دھمکیاں دی جا رہی تھی نا کہ اسلام آباد جائیں گے اور رانا ثناء اللہ کو پکڑیں گے اور ان کو یہ کریں گے اور شہباز شریف کو یہ کریں گے اور فلانے کو یہ کریں گے، وہاں پہ تو یہ دھمکیاں دے کے چلے تھے نا۔ وہ کلاشن کوف لہرا کے کے میں ایک صوبائی وزیر نے جان سے مار دینے کی دھمکی دی تھی، تو میرا مطلب ہے وہاں سے تو وہ کہہ کے چلے تھے، یہ ان کے ٹارگٹ میں تھا ہی نہیں۔ تو یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے مخالفین کو سرپرائز دیا، میں نے بھی کہا ابھی، میرا خیال یہ ہے کہ یہ مخالفین کے سرپرائز سے زیادہ جناب عمران خان صاحب کے حامیوں کے لیے سرپرائز تھا کہ اس لیے تو بابا سانو کروں لے کے ہی نہیں آیا سی، وہ یہ تو ایجنڈے میں شامل ہی نہیں تھا کہ ہم اسمبلیوں سے بھی باہر آ سکتے ہیں۔ اسمبلیوں میں باہر انہوں نے آنے کے جتنے ٹارگٹ طے کیے ہوئے تھے، جواد فیضی صاحب ان میں سے کوئی ایک ٹارگٹ وہ حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ الیکشن کی تاریخ سے لے کے اور جسے کہنا چاہیے اپنی مرضی کا کوئی سربراہ مقرر کرانے کی ساری جدوجہد اور تمام ٹارگٹس ان کے ناکامی سے دوچار ہوئے ہیں، اس لیے انہیں ایک اور اپنے حامیوں کو ایک جسٹیفیکیشن دینا تھی، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم اسمبلی سے باہر نکلنے پہ غور کر سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے ہم ذرا زیادہ سنجیدہ لے لیں ان کو۔ اچھا چلیں تھوڑا سا اس کو ٹیکنیکلی بھی لے لیتے ہیں سنجیدہ کے ساتھ ساتھ۔ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن جناب قمر دلشاد ہمارے ساتھ فون لائن پہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ قمر دلشاد صاحب فون پہ بھی ہماری بات ہو رہی تھی، پورا میڈیا تو اس پہ آ گیا ہے کہ محمود خان اور پرویز الہی صاحبان جو ہیں وہ تو یہ ابھی نہیں مان رہے اس طرح سے کہ استعفے دیں گے، لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی سوال کروں گا کہ پوری دنیا میں بہت سارے ممالک ایسے ہیں جس میں مرحلہ وار الیکشن بھی ہوتے ہیں، اگر یہ دے بھی دیتے ہیں تو 1 بائی 1 آ جاؤ ایک ایک کر کے، کیا کہتے ہیں آپ؟ غیر ملکی طور پر تو آپ کی بات کو فرمایا کہ باقی ملکوں میں، جمہوری ملکوں میں تو یہ تو انتخابات ہوتے رہتے ہیں، اور انڈیا میں 32 صوبے ہیں، وہاں بھی 8 صوبوں میں 10 صوبوں میں 5 صوبوں میں وہاں انتخابات کا سلسلہ چلتا رہتا ہے، وہاں
صوبے ہم صوبے کہتے ہیں وہ یونین کہتے ہیں اسٹیٹ کہتے ہیں وہ. لیکن بہرحال ہم اپنے ملک کی بات کریں, سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ آج عمران خان نے جب محسوس کیا کہ وہ اپنی مطلوبہ جو خواہش تھی, ریکوائرڈ جو تھی اپنے گیدرنگ وہ اکٹھی کرنے میں ناکام ہو گئے, اور وہ جو آپ کا رحمان آباد اور چاندنی چوک جو ہے وہ سارا ٹوٹل 15-20-25 ہزار سے زیادہ وقت کھڑے ہونے کی گنجائش نہیں ہے. ہم نے ہر روز ہی کم از کم ہفتے بعد کہیں گزرنا پڑتا ہے. ایک تو ایک بڑی اہم بات. دوسری پر سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ اب انہوں نے آخر میں آ کے ان کے پاس کوئی بھی سلوگن یا بیانیہ اسٹیٹمنٹ جیسے وہ کہتے ہیں نریٹو, وہ ان کے پاس نہیں تھا. ان کے پاس آخری حربہ یہی تھا کہ جی میں صوبائی اسمبلیاں جو ہیں وہ میں تحلیل کرنے کے بارے میں شاورت کروں گا. اب یہاں میں شاورت نہیں ہوتی. اب اگر انہوں نے تہیہ کر لیا تھا تو یہ لاہور سے جب چلے تھے تو اسی وقت یہ کہتے تھے ادھر میں اعلان کروں گا, اور پرویز لائی سے کہتے ہیں کہ آپ نے فوری طور پر گورنر پنجاب کو ریفرنس بھجوانا ہے. اور محمود خان جو کا تھا وزیر اعلیٰ وہ ساتھ ہی بیٹھا ہوا تھا, پرویز خط بھی ساتھ ہی تھا, وہ بھی کہتے بھی آپ نے کل جا کے گورنر جو صوبہ خیر پختونخوا کو ریفرنس بھجوا دیں اسمبلی تحلیل کا آرٹیکل 130 کے تحت. لیکن یہ نہیں ہوا. انہوں نے کہا میں مشاورت کروں گا. اس میں ایک قانونی پوزیشن بھی ہے, قانونی آئینی پوزیشن بھی ہے. وہ یہ ہوتا ہے کہ جو پارلیمانی پارٹی کا جو لیڈر ہوتا ہے وہ بہت بڑا طاقتور ہے, اور وہ ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو بےتاج بادشاہ بنا دیا ہے. جس طرح کنور صاحب ابھی پنجاب میں ہم نے دیکھا تھا کہ صدر نو چھوڑو تو پارلیمانی سیکرٹری کو سامنے رکھو, وہی کہہ رہے ہیں نا آپ؟ جی ہاں, میں یار سپریم کورٹ میں جو یہ کہا جسٹس عمر عطا بندیال نے کہ جناب سب سے بڑا پاورفل جو ہوتا ہے وہ پارلیمنٹ لیڈر ہوتا ہے, جنہوں نے حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ ختم کروائی کہ ان کا جو چوری شجاعت کی کوئی ویلیو نہیں ہے. جو پارلیمانی لیڈر ہے اس کی سب سے بڑی ہوتی ہے. اب پارلیمانی لیڈر جو ہے وہ دو ہیں اس وقت پنجاب میں, ایک پی ٹی آئی کی طرف سے ہے اور ایک کیو مسلم لیگ ہے, ان کا پارلیمانی لیڈر ہے. اب ان کی مشاورت کے بعد اگر پرویز لائی صاحب بھجوا دیتے ہیں گورنر ریفرنس کو تو 48 گھنٹوں میں وہ تو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. آئین میں لکھا ہوا ہے آرٹیکل 130 ہے غالباً. اب آپ دوسری بات دیکھیں, اب یہاں سب سے بڑی جو خاموش ایک خاص بات ہے, پتہ نہیں عمران خان پڑھتے ہیں کہ نہیں. اب یہاں تو انہوں نے آلریڈی اپوزیشن نے پرویز لائی کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کروائی ہوئی ہے. اسی طرح محمود خان کے خلاف بھی خیبر پختونخوا میں ہماری اطلاع کے مطابق تحریک اعتماد وہاں پینڈنگ میں پڑی ہوئی ہے. جب تحریک اعتماد وہاں پینڈنگ میں ہو, اس پر فیصلہ نہ ہو, اس وقت صوبائی وزیر اعلیٰ اپنی اسمبلی تحلیل کرنے کا ریفرنس گورنر کو بھیجنے کا مجاز نہیں ہے. ایک بات. اب جیسے خبریں آ رہی ہیں کہ ہمیں خبریں مل رہی ہیں کہ کل صبح پنجاب اسمبلی میں دوبارہ لیڈر آف دی اپوزیشن اور اس طرح خیبر پختونخوا میں وہ دوبارہ پھر وہ تحریک عدم اعتماد پیش کر رہے ہیں وزیر اعلیٰ کے خلاف. اس میں وزیر اعلیٰ کی بھی خاموشی تائید حاصل ہے. ان کی بھی خواہش ہے جی ہمارے خلاف تحریک عدم اعتماد آ جائے تاکہ 1-1.5 مہینہ جو ہے اسی پروسیجر میں گزر جاتا ہے. تیسری بات, اب وفاق کے پاس ایک بڑا اختیار ہے. اگر وفاق کے پاس آپ کو دانش ہے کہ پتہ نہیں, 80 تو رکھے ہوئے انہوں نے وزیر, ان میں دانش وانش کا مجھے پتہ نہیں ہے کہ نہیں. اب اگر وہ یہ کہیں صبح یہ گورنر پنجاب کو حکم جاری کر دیں اور کوئی بھی امیڈیٹلی کہ آپ پرویز لائی کو حکم جاری کریں کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں, وہی آرٹیکل 130 کے تحت, آپ اگر گورنر پنجاب ان کو اعتماد کا ووٹ لینے کا حکم جاری کر دے تو پرویز لائی اپنی اکثریت سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. وہ سمجھے یار یہ تو اسمبلیاں توڑنے والا ہے, بہتر نہیں اس کو فارغ کر دیں. تو یہ ایک بڑا آپ کے وساطت سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ وفاقی حکومت کے پاس ایک بہت بڑا اختیار ہے. وہ امیڈیٹلی جو ہے گورنر پنجاب حکم جاری کرے کہ جناب آپ آرٹیکل 130 کے تحت پرویز لائی سے اعتماد کا ووٹ لینے کا حکم جاری کریں. جب اعتماد کا ووٹ لے گا اس میں لگتے ہیں 10 دن, 8 دن, 7 دن, 6 دن لگ جاتے ہیں. جب اعتماد کا ووٹ لے گا تو پھر جو ان کے 10 ممبر ہیں چوری شجاعت صاحب کی ہیں اصل تو وہ کہیں گے بھی وہ تو توڑ کے فارغ ہو رہا ہے, منہ نے سلائی تو ہر چوتھے دن کہہ دیتا ہے جی میرا قائد کہہ دے گا تو میں توڑ دوں گا اسمبلی. تو پھر اس سے بہتر نہیں ہے کہ ہم اس کو ہٹائیں یا دوسرا آدمی چیف منسٹر لے کے آئے, ہم اپنا 6 میں 8 بار نکال لیں. تو یہ امیڈیٹلی ساری عمران خان کی کوششیں پلاننگ ناکام ہو سکتی ہے. اگر ہماری وفاقی حکومت میں اگر کوئی دم خم ہے, کرنٹ ہے, تو وہ یہ ایک بڑا اہم فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے حکم جاری کر سکتے ہیں. اس میں ہر جگہ پرویز لائی. یہ ہے جناب سب سے صورتحال. صحیح. کنور صاحب ایک اور بھی سوال کرنا چاہتا ہوں, آج چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن پہ بھی کوئی ہاتھ نہیں پایا خان صاحب نے
क्या समझाया आपने, उनके कान में कुछ फूका है आपने, क्या किया है? बात यह है कि आज उनके पास कहने को कुछ नहीं था, वो बड़े उदास बैठे हुए थे। एक तो मुझे समझ में नहीं आई, वो गोलियां इतनी चला दी तो हमें तो समझ नहीं आई वो क्लाशिकोव में कितनी गोलियां होती हैं। तो 6 तो लगा दी, गार्ड को मार दी, 4 इमरान उसको भी लग गई, इस्माइल को पता नहीं क्या। अच्छा वैसे खबर साहब, मैंने रजी साहब से पूछना था ये, लेकिन आपसे ही पूछने तो फिर रजी साहब की तरफ जाऊंगा, आगा साहब की तरफ भी। ये कपड़ों से गोलियां निकलने का मतलब क्या होता है? ये सारी एक और बात देखिए आप, जो किसी मीडिया ने नहीं चेक किया, मीडिया अपने लगा किसी आप ये अच्छा बड़ा बड़ा था ये जावेद, फैसल जावेद प्रोग्राम करा रहा है, जो ही इमरान खान स्टेज पे उसने एक छोटा सा अपना एक लगा लिया अपने रिवाल्वर की निशानी। पहले तो ठीक ठाक थे, अचानक तुमने लगा लिया, निशान लगा लिया। वो वाकर में बैठ के आ गए, वाकर में क्या काम बैठने का, वो तो सब चीजें अल्लाह ताला माफ करे। इस कदर प्लानिंग के साथ चलते हैं, कौन को रास्ता देता हूँ। मुझे तो फैसल जावेद भी हंसी आ रही, तो ठीक अच्छा बड़ा था। आप आधे घंटे 1 घंटे पहले की उसकी सुने बातें जो स्टेट सेक्रेटरी था, और बाद में जो ही इमरान खान आया उसने अपना निशान लगा लिया कि अभी तो रिवाल्वर का निशान लगाओ मेरे ऊपर। तो ये सारी बातें जो है ये एक बड़ा अफसोस की बात है। इतना बड़ा मुल्क का वज़ीर आज़म भी रहा है और वो लीडर भी, नेशनल लीडर भी, इसमें कोई शक नहीं है। इस तरह की बातें को सोच समझ के करनी चाहिए, असम्बलियां इस तरह पहली नहीं होती। सही सही। कंवर साहब हमारे साथ ही रहिएगा। आगा साहब ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ भी आनी चाहिए ना, तो कंवर साहब इतनी मजेदार बात है कि मैं उन्हीं को ऐड करना चाहूंगा। एक तो बात ये है कि यानी कि इमरान इस्माइल के कपड़ों से गोलियां निकल गई, यार ये टर्मिनेटर फैमिली है सारी, इनके अंदर से गोलियां निकल जाती कपड़ों के। अच्छा दूसरी बात फैसल की इन्होंने कही कि अंदाजा लगाया कि इमरान खान के जो अपना जो है वूंड है वो तो भर गई है, फैसल साहब के वो एक हल्की सी ब्रूज है। आगा साहब वैसे एक बात है, अगर टांग की शारग हो सकती है तो कपड़ों से गोली भी निकल सकती है, इनकी केड़ी गल है। अच्छा यानी कि लेट बी आई एम लिटिल सीरियस अबाउट दैट। एक भी इंसान का इन्होंने मेडिकल लीगल नहीं करवाया है। जो ये कह रहे हैं ना 7 बंदों को गोलियां लगी, 11 बंदों को गोलियां लगी, एक बंदे को 7 गोलियां लगी, को 6 गोलियां लगी, मेडिकल लीगल क्यों नहीं करवाया है? ये एक इंपॉर्टेंट इशू है ना कि आप झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं। आप बताएं कि आपने मेडिकल लीगल केस करवाया है, किसी को आपने अपना प्रेजेंट करवाया है मेडिकल लीगल के लिए? एक बंदे ने नहीं करवाया है, इंक्लूडिंग इमरान खान। तो मुझे आप इसमें बताएं कि केस बनना तो बहुत दूर की बात है, मुझे एक बात बताइए कि ये बात करते हुए वो उनको हंसी नहीं आती है कि एक आदमी को 6 गोलियां लगी हैं लेकिन आपने मेडिकल लीगल नहीं करवाया? सादुल्लाह खान साहब वो जरा क्लिप जो था ना वो भी दिखाई दीजिए कि जिस तरह आज और वो मैं चाहूँगा रजी साहब ये क्लिप भी हम देखेंगे, लेकिन ये मुझे बताइए जिस तरह आगा साहब कह रहे हैं कि ये क्या है कि कपड़ों से गोलियाँ, फिर आज की तकरीर, फिर उसमें दोबारा से वही बयानिया जो पहले इन्होंने रद्द कर दिया कि नहीं कोई गल नहीं, अब फिर से कि जी गैर मुल्की मुदाखलत। लेकिन पहले वो ज़रा दिखा दें आज का भी, PTV के नाजरीन भी फिर से ज़ियारत कर लेना ज़ख्मी होने के बाद, दिखाइएगा जी। डैम्स बनानी शुरू की, 3 बड़ी डैम्स बनाई, बन रही हैं, अब पता नहीं उनके क्या हालात है। पहली पाकिस्तान की जमात जिसने मौसम की तब्दीली के ऊपर काम किया, 10 अरब दरख्त उगाने का प्रोजेक्ट किया। तो मैं ये सवाल पूछता हूं आज कि क्या हमने जुर्म किया था कि बैरूनी साजिश के साथ मिलकर हमारी हुकूमत कराई? जी रजी 3 चीज़ें हैं इसमें। एक तो वो डैम की बात कर रहे हैं, वो कहते हैं जी बन गए होंगे, पता नहीं उनकी क्या हालत है। भाई आपका वज़ीर आला साथ बैठा हुआ है, आप 4 जगहों पे आपकी हुकूमत है, आपको पता ही नहीं क्यों बनया होएगा। और दूसरा फिर से वही बात कि जो है वो गैर मुल्की साजिश, ये क्या चाहते क्या है वैसे? देखिए बात ये है कि एक अरब दरख्त इतना बड़ा फ्रॉड है। 10 अरब कह रहे हैं। 257 जगहों के ऊपर इन्होंने आग लगा के आखिरी दिनों में, जब वफाक में इनकी आखिरी दिन थे और इन्हें पता चल चुका हुआ था कि हमारे आखिरी दिन शुरू हो गए, तो 257 जगहों पे एक ही दिन में आग लगाई थी। और मैं नहीं कह रहा, ये KPK के तर्जुमान ने बकायदा मीडिया पे आके फरमाइश करके आके और तमाम मीडिया को बताया कि इतनी जगहों पे आग लगी है। हुकूमतें इस तरह का काम हो जाए तो उसको जरा डाउन प्ले करती है। ये जो उसको डिस्प्ले कर रही थी KPK गवर्नमेंट, ताकि वो जो 1 अरब सुनामी के नाम के ऊपर जो उन्होंने फ्रॉड किया हुआ है उस फ्रॉड को कवर किया जा सके कि जनाब ये दरख्त उगे थे
اور یہ سب کے سب جو تھے وہ ہو گئے. لیکن یہ کیسی بات ہے, انوائرمنٹ کے لیے کام تو کیا جناب عمران احمد خان نیازی صاحب نے, ماحولیاتی آلودگی کے خلاف کام تو کیا, منتخب کر لیا انہوں نے شہباز شریف صاحب کو, ماحولیاتی کمیشن جو اقوام متحدہ کا ہے اس کے وہ وائس پریزیڈنٹ منتخب ہوئے ہیں نا دنیا کے اندر. تو میرا مطلب ہے منتخب ان کو کر لیا گیا. اگر ان کی پرفارمنس ہوتی یا ان کی کوئی کنٹریبیوشن ہوتی تو کوئی ان کی گورنمنٹ کے درمیان ریکگنیشن آتی نا. ابھی ماحولیاتی اس کی بھی بات ہو گئی, اور وہ جو اپنا ماحولیاتی فنڈ جو ہے وہ بھی شیری رحمان صاحبہ جو ہیں انہوں نے پلیڈ کیا اور وہ قائم کیا گیا ہے پہلی دفعہ اقوام متحدہ کی تاریخ کے اندر. تو یہ بہت بڑی اچیومنٹس ہے. لیکن آپ مستقل مزاجی دیکھیں نا کہ جتنے انہیں, یار بات یہ ہے جواد فیضی, پنجابی کا جو فکرہ ہے کہ آپ کو گھر سے دہی لینے کے لیے بھیجا جائے اور پھر لے کے گھر واپس آ جائیں. بھائی آپ تو وہاں پہ گئے تھے استعفے لینے کے لیے حکومت سے اور الیکشن کی ڈیٹ لینے کے لیے, اور آپ اپنے استعفے دے کے واپس آ گئے. یہ کیا بات ہو گئی؟ میرا مطلب ہے کہ آپ تو ان کے استعفے لینے گئے تھے اور آپ نے اپنے استعفے دے دیے. نہیں ویسے رضی صاحب آج دو باتیں انہوں نے اور بھی جو کی نا, کہ ایک تو میری ٹانگ کی درستگی میں وہ نہیں, وہ کچھ صحافی اٹھا کے پھر رہے تھے وہ پلاسٹر بھی, وہ اسی ٹانگ کو ٹھیک ہونے میں 3 مہینے لگیں گے, اللہ کرے وہ جلد سے جلد صحت یاب ہوں. اور دوسرا یہ کہ انہوں نے ایک جملہ بھی کہہ دیا کہ الیکشن جب بھی ہوں گے 9 مہینے بعد ہوں گے. یہ خود بھی کہہ رہے ہیں وہ پہلے اپنی تقریر میں, اس کے بعد پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں. ہاں, ان کو یقین نہیں ہے کہ الیکشن جس ڈیٹ کی وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, مارچ کی یا اپریل کی, وہ ٹیکنیکلی بھی ایسا ممکن نہیں ہے نا. جون کے اندر آپ نے بجٹ دینا ہے اور وہ بڑا بارکۃ الاعراف بجٹ ہوگا جس میں لوگوں کے لیے حکومت نے ریلیف لے کے آنا ہے, اور پاکستان اور پاکستان کے باہر لوگ جو ہیں وہ اس بجٹ کا انتظار کر رہے ہوں گے. آپ مارچ اپریل مئی کے اندر نئے الیکشن میں نہیں جا سکتے. پہلی تو یہ بات ہو گئی. اب الیکشن کے بعد کی بات ہے تو بھائی سپٹمبر میں کیا یا اکتوبر میں کیا, 8 اکتوبر ڈیٹ نکلتی ہے جس ڈیٹ کے اوپر جناب عمران احمد خان نیازی نے حلف اٹھایا تھا 4 سال پہلے. اگر اس ڈیٹ کو نکالا جائے تو 8 اور 9 اکتوبر نکلتی ہے. 1 مہینے کی فلیکسیبلٹی ہوتی ہے, آپ 8 یا 9 نومبر تک لے جائیے, اس سے آگے تو الیکشن نہیں جا سکتے اگلے سال میں. نہیں اس کی بھی آئین میں گنجائش موجود ہے اگر کوئی ایسی صورتحال ہو. جی آغا صاحب اس کی آئین کے اندر گنجائش موجود ہے. لیکن عمران صاحب جو تھے آج, سوری میں پتہ نہیں آپ نے مجھے کہا یا آغا صاحب کو کہا, کیوں ہے میں کہ منو کیا جائے کہ آغا صاحب کو کیا ہے. جی اب ذرا آغا صاحب ایک آغا صاحب کو بھی ایک باری, پھر میں آپ رضی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. آغا صاحب یہ بتائیں, لیٹ سے چلیں جی اگر اسمبلیوں سے استعفے بھی دے دیتے ہیں, صدر مملکت کے مواخذے کے حوالے سے پھر چیز تیز نہیں ہو جائے گی؟ دیکھیں وہ اٹ از ٹو ارلی ٹو سے, پہلی بات یہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک یہ امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹ تھی اس میں ٹھیک ہے انہیں نہیں جانا چاہیے تھا لاہور, لیکن پھر بھی ہی بیہیوڈ, اور اسی دن کچھ گھنٹوں کے اندر انہوں نے سائن کر دیے. تو میرا خیال یہ ہے کہ چیزوں کچھ اپنا اچھی طریقے کی طرف اگر جا رہی ہیں تو اب جانے ہی دیں, مواخذے کی طرف نہ لے کر جائیں. میں صرف ایک بات ایڈی کے استعفوں کے پوائنٹ آف ویو سے کہوں گا کہ استعفے دے دے تو فرق کیا پڑتا ہے. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ سکا کیا فرق پڑتا ہے. ان کا خیال ہے کہ پی ڈی ایم جو بھاگے گی الیکشن سے, میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی بھی بھاگ سکتی ہے الیکشن سے, چاہے وہ مارچ میں ہونے ہوں یا نومبر میں ہونے ہوں. اچھا ایک بات جو بار بار ہی کہی جاتی ہے نا کہ وہ جی حکومت کو ٹائم چاہیے تاکہ وہ جو اکنامکلی وہ ٹھیک کر لے. بڑے خوبصورت بات کی ہمارے ایک دوست نے, وہ اپنا ایم این اے ہے, فارمر منسٹر ہے, انہوں نے کہا کہ جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں اگر پی ڈی ایم کے آدمی نے 41,000 ووٹ لیے ہیں اور اگر 42,000 لے کر اگر پی ٹی اے کا کوئی آدمی بائی الیکشن جیت گیا تھا تو 41,000 ووٹ بھی تو پی ڈی ایم ہی کو پڑے ہیں نا. تو وہ بھی تو, میرا مقصد ہے کہ اس پہ کیوں نہیں فرق پڑا مہنگائی کا. بات یہ نہیں ہے, پولیٹیکلی آپ کو موٹیویٹ ہونا پڑے گا. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو ویسے ہی اب اپنا گیئر اپ کرنا چاہیے. ایک سال الیکشن میں اگر رہ گیا ہے اور الیکشن آپ نے ایک ایسے آدمی سے لڑنے ہیں جو نارمل نہیں ہے, وہ کچھ بھی کسی وقت کچھ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے, تو پولیٹیکل پارٹی کو بھی چاہیے کہ ہم نکلیں اور بسم اللہ کریں اور اپنے گیئر اپ کریں, اپنی تنظیم سازی کریں اور اس سے آگے جائیں. رضی صاحب جتنی پولرائزیشن, جتنے اختلافی نوٹ, جتنی شدتیں حدتیں, اور پھر میری آپ کی اور باقی دوستوں کی جس طرح سے وہی
وہ کرتے ہیں ब्रिगेड वाले, तो उसमें से अब कुछ सुकून नज़र आ रहा है आपको या बस उसी तरह ही वो जारी रखेंगे? सोशल मीडिया ब्रिगेड जो है उनके अंदर अब तलखी आ गई है, थोड़ी सी तादाद उनकी कम होती जा रही है, मिकदार तलखी की कम हो गई है, लेकिन मसाला बढ़ गया है। तो मेरा मतलब है अगर कोई पहले एहतराम के साथ कोई उनमें से एक आध इख्लास कर लेता था, अब वो भी खत्म हो गए। हो सकता है कि मतलब कि उन्होंने कुछ लोगों को मुलाजमत से फारिग भी कर दिया हो, तो ये भी सूरत हो सकती है, लेकिन उसमें बतदरीज कमी आ रही है और आती जाएगी जवाद फैजी साहब हर गुजरते दिन के साथ। और मैं तो ये देख रहा हूँ कि दिसंबर का पहला हफ्ता जो है उसके अंदर तब्दीली ऐसी होगी कि आपको वाज़ेह तौर पे नजर आएगी। मैं कोई बड़ा बोल नहीं बोलना चाह रहा आपके प्रोग्राम में बैठ, नहीं इमदाद सोमरो वाली बात कर देना कोई। हाँ, दिसंबर के पहले हफ्ते के अंदर आपको इमरान अहमद खान नियाजी और उनके कबीले की जुबान के अंदर भी तब्दीली नजर आएगी और उनके अमल के अंदर भी तब्दीली नजर आएगी और बड़ी वाज़ेह तब्दीली होगी, आपको महसूस होगी बकायदा। वो जो सोशल मीडिया पे चल रहा है शनाख्ती कार्ड में तब्दीली वाली बातें, वैसी तब्दीली? हाँ जी, वैसी तब्दीली वाली बातें। किस दिन उनको भी तो बुलाए ना जो कहते थे जान अल्लाह को देनी है और उनसे पूछें कि शनाख्ती कार्ड वाला खाना तब्दील करवाया है कि नहीं। लेकिन बहरहाल एक बात है कि आज अगर मैं दूसरी साइड पे आना चाह रहा हूँ, अगर इमरान साहब जो हैं वो 1,00,000+ बंदा आज इकट्ठा कर लेते यहाँ पे, देखिए 3 रविया सड़क है मरी रोड और उसकी एक साइड उन्होंने कवर की हुई थी और 1 किलोमीटर से कम का वो जलसा था, ठीक है। और जलसे के पहले 150-200 गज तक तो ठीक है, लोग कंजेस्टेड थे। उसके बाद सारे लोग फिर के मुर्ग दाल खा रहे सन या मूंगफली तोड़ के खा रहे सन। मेरा मतलब है कि वो कोई ज्यादा इतना रश नहीं था। अगर यहाँ पे ये पूरे का पूरा जलसा का भर जाता तो फिर आप देखते कि जुबान मुख्तलिफ होती, जार्गन भी मुख्तलिफ होते, सही एटिकेट्स मुख्तलिफ होते, भाई साहब मुख्तलिफ होते। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का बरदर मुकर्रम आगा साहब, थैंक यू वेरी मच। नाजरीन, जलसे छोटे बड़े रैलियाँ ये सब कुछ अपनी जगह, मैं फिर वही हाथ जोड़ के खान साहब से भी यही कहूँगा, खान साहब और बाकी जितने भी दीगर सियासी कायदीन हैं, उलमा हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, जर्नैल हैं, मीडिया वाले हैं, एक ही दरख्वास्त है कि पाकिस्तानियत उस पे किसी चीज़ को अपनी मैं को फौकियत ना दीजिए, वगरना मुंह दिखाने जोगे नहीं रहेगा। कब्र में तो जो होगा होगा, दुनिया में भी मुंह दिखाने जोगे नहीं होंगे। अल्लाह ताला हमारे हाल पे रहम करे और हमें आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। जवाद फैज़ी चौथा सुतून टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।